اے انسان یاد رکھ جائیں سب کچھ دنے بھی رب آلائے بھی رب خراوے بھی رب جیارے بھی رب سنبھالے بھی رب تجھے بنتی رن کے رن واری جا کے بھی سنبھالے اللہ ان اللہ کے اج بھی ساری میٹھوں اللہ غفور رحیم رب جی ذات کے بھی سارن وارو لفظ یاد رکھ جائیں اللہ رب جی ذات تا ہر کے دکھن میں یاد ایندیا خوشن میں تا رب کا کیوں دوری اللہ کے ناراض کرے شیطان کے کندائیوں راضی اللہ کے منیو رب کے منیو یا اللہ جی آواز کے بدھو تو ان کے نظر انداز نہ کیو اللہ جی ذات بابرکات جے انسان سنبھلائی کندیا اللہ ان کے نہ دیکھارے تکلیف نہ مصیبتوں نہ دیکھارے کہ رزق اے روزی اجی تنگی اللہ انن جے گھرن میں بھی وجے خوشحالی اللہ تجھے بچن میں بھی وجے رحمت رب جی ذات رب جی ذات کدیں نہ دیکھاریں تھی مصیبت ہیں مشکلات اللہ کے یاد کر اللہ کا سوا کوئی کو نہیں اللہ تو بے پروا بادشاہ تھی رب کے منائے نہ رٹھل یار کے منائے اللہ کے راضی رکھ اللہ کے راضی رکھن وارو کدے دکھیو ڈی نہ ڈسندو رب سان پیار کرن وارو کدے آفتوں ہیں مصیبتوں نہ ڈسندو اللہ چوے ہی علی السلام ہی علی السلام ہی علی الفلاح ہی علی الفلاح رب العالمین چوئی اچ کامیابی جی طرف رب جو سد بدھی کرے رب کے نظر انداز اللہ دے یلن تے اللہ کے شاہ صاحب کتاب نندے ملک الموت تے بھروسہ نہ تے وقت کے جو بہانہ تے وقت کسی کا بھائی نہیں ہے موت تے برک اللہ گواہ تے رب کے راضی رکھ رب جے سونے حبیب محمد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی حدیث انتحال اللہ جے قرآن پاک اگے کھول ترجمے سا پڑھ رب شاہ شاہ تو فرمائے اللہ سا پیار کر انشاءاللہ تبارک اللہ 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 جی ذات و برکات کرے مصیبت نہ دیکھا رہن دے رب العالمین دستا امیرن کے دنوں بھی دے تو پونن خواب رب وسری ویوا غریبو یاد رکھ جو اللہ ان انسان کے تکلیف دن دعا جے کے پانجے گھر گرائن جے لائق سمجھیں رب جی ذات لا شریکا دسو امیر کروڑ پتن کے بھی نماز نصیب نہ تھین دیا رب العالمین تنن کے لائقی کون تو کرے رب جی ذات کے منائے رٹھل یار کے منائے اللہ کو سواو نہ دیکھا رہے و رب العالمین سلامت اے شاد اے آباد رکھنا